بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على من بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. اے ایمان والو، رب تعالیٰ کا ذکر کثرت سے کرو. ناظرین کرام، گزشتہ سے پیوستہ پچھلی مجلس میں آپ نے ذکر کی اہمیت اور فضیلت کو سنا. آج ہم جس موضوع کو آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہے ہیں، میں اور آپ ذکر کون سا کریں؟ آپ سب سے پہلے اپنی زبان پہ ذکر لائیے، لا الہ الا اللہ. کیا ملے گا؟ تدفع عن قائلها 99 من البلاء، 99 بلائیں اللہ ذوالجلال دور فرما دیں گے. ادناها الہم، سب سے گھٹیا بلا غم دور کرتا ہے. اپنی زبان پہ ایک ذکر لائیے، استغفر اللہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. کیا ملے گا؟ بل لازم الاستغفار، جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. تکلیفیں خوشیاں بن جائیں گی، تنگیاں آسانیاں بن جائیں گی. رب تعالی وہاں سے عطا کریں گے جہاں کبھی تمہیں گمان نہیں ہوا. تین مرتبہ پڑھ لینے سے کوئی میدان جنگ سے بھاگا ہے تو رب تعالیٰ اسے بھی معاف کر دیں گے. اپنی زبان پہ ذکر لائیے، لا حول ولا قوة الا باللہ. کیا ملے گا؟ فإنها كنز من كنوز الجنة، یہ جنت کے خزانوں میں سے بہترین خزانہ ہے. اپنی زبان پہ لائیے، سبحان اللہ وبحمدی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جیب میں مال نہیں کہ تم خرچ کر سکو، طاقت نہیں کہ رات کو تہجد پڑھ سکو، سبحان اللہ وبحمدی یہ پڑھ لو، تہجد اور انفاق فی سبیل اللہ، جتنا اجر تمہیں نصیب ہو جائے گا. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبده ورسوله، یہ پڑھا کرو. کیا ہوگا؟ حدیث کے الفاظ ہیں، قیامت کے دن برائیوں کے رجسٹر بھرے ہوئے، جب کوئی نیکی انسان کی نظر نہیں آئے گی، اچانک ایک بطاقہ، ایک کارڈ لایا جائے گا جس میں یہ کلمہ شہادت، کلمہ توحید لکھا ہوگا. فتوضع البطاقة في كفة، دوسرے پلڑے میں جب اسے رکھا جائے گا، فطاشت السجلات فثقلت البطاقة، یہ بطاقہ، یہ کارڈ بھاری ہو جائے گا اور اس ایک کلمے کی وجہ سے انسان جنت میں چلا جائے گا. سبحان اللہ، الحمد للہ، واللہ اکبر، ولا الہ الا اللہ، یہ پڑھیے، رب تعالی انعامات سے نوازیں گے. کیسا انعام؟ 100 مرتبہ پڑھ لیں، 100 گردنوں کو آزاد کرنے کا ثواب مل جائے گا. الحمد للہ، 100 مرتبہ پڑھیے، 100 گھوڑے جن کو لگام پہنائی گئی ہو اور میدان جہاد میں ان کو اتارا جائے، اتنا اجر مل جائے گا. اللہ اکبر، 100 مرتبہ پڑھیے، 100 جانور، 100 چھپائے رب کی راہ میں پیش کرنے کا اجر نصیب ہو جائے گا. رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی، یہ مبارک کلمات ہیں تین. رضیت باللہ ربا، اے اللہ میں تجھے رب مان کے راضی، وبالاسلام دینا، دین کو دستور حیات مان کے راضی، ابھی محمد النبیہ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا نبی مان کے راضی. 5 انعام ملتے ہیں. پہلا انعام، صبح و شام ان کو 3-3 مرتبہ پڑھیے، قیامت کو رب تعالیٰ کے محبوب تمہاری سفارش کریں گے. دوسرا انعام، غفر اللہ له ما تقدم من ذنبی، پچھلے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. تیسرا انعام، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، الزعین لآخذنه بیدی فأدخله الجنة، میں ضامن ہوں
میں خود اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں ڈال کے اس کو جنت میں داخل کروں گا، میں خود اپنے ہاتھ سے اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے جنت میں داخل کروں گا. چوتھا انعام، کان حقا علی اللہ ان یرضیہ یوم القیامہ، رب تعالیٰ اسے اتنی نعمتوں سے نوازیں گے جب تک وہ بولے گا نہیں رضیت یا رب، اللہ میں راضی ہو گیا، جنت میں نعمتیں دیتے ہی جائیں گے. اور پانچواں انعام، ظالم بادشاہ کے ظلم سے انسان محفوظ ہو جاتا ہے. اپنی زبان پہ لائیے حسبی اللہ ونعم الوکیل. اگر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام یہ پڑھیں اور آگ کو گلشن رب بنا دیں تو آپ کی سختیوں کو بھی دور کر سکتے ہیں. اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پڑھیں اور مکے کے وہ گماشتے جو مارنے کے لیے آئے تھے ان کی آنکھوں کو اللہ اندھا کر دے تو دشمن کی شر سے آپ کو بھی محفوظ فرمائیں گے. اور ایک بہت ضروری ذکر غور سے سنیے گا جسے جنت کی ضمانت 24 گھنٹے کی مل جاتی ہے. اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت. صبح کو یقین کر کے پڑھیے، شام تک فوت ہو جائے کوئی تو جنتی ہے. شام کو کوئی یقین کر کے پڑھے، صبح تک فوت ہو جائے وہ جنتی ہے. رب تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان اذکار کو اپنی زبان کا معمول بنانے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں جنت میں جمع فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مزید اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل اقرأ اسلامک گائیڈ کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ ہماری آئندہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو بر وقت موصول ہوتا رہے. آپ ہمیں ٹویٹر اور فیس بک پر بھی فالو کر سکتے ہیں جن کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں.